الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون وقال الله تعالى في مقام آخر فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله رب العالمين نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے عیش و عشرت کے ساتھ زندگی گزارنے کی بجائے ہر قسم کی خیر دنیا میں جمع کرنے کی بجائے انسان اللہ رب العالمین کے ساتھ تعلق رکھے اللہ رب العالمین پر ایمان لائے اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے نیک اعمال کرے اگر کوئی شخص اپنی زندگی اس طرح گزارے کہ وہ اللہ پر ایمان بھی لائے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے نیک اعمال بھی کرے تو وہ انشاءاللہ جنتی ہوگا اپنی اس دنیا میں دنیا میں جو اللہ نے اس کا مقصد مقرر کیا ہے اس مقصد میں وہ کامیاب ہوگا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والعصر ان الانسان لفی خسر زمانے کی قسم اس انسان خسارے میں ہے ہر انسان خسارے میں ہے اس خسارے سے بچنے والا کون ہے الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات سوائے اس شخص کے جو ایمان لے آئے اور جو نیک عمل کر لے ایمان لانے والے نیک عمل کرنے والے تو اس خسارے سے بچ سکتے ہیں ورنہ ہر شخص خسارے میں ہے پھر نیک عمل کرنے کے ساتھ ساتھ جو ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرے جو ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرے تو ایمان کے بغیر انسان کامیاب نہیں ہو سکتا اور ایمان عمل صالح کے بغیر کچھ نہیں ہے صرف زبان سے ایمان کا اقرار کر لینا لیکن عملاً اس کا اظہار نہ کرنا عمل صالح نہ کرنا یہ پھر نفاق ہوتا ہے تو ایمان اور عمل صالح ضروری ہیں دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے عمل صالح کیا چیز ہے اور عمل صالح نیک عمل
ہمارا کیسے قبول ہوگا اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں. ہم کوئی بھی عمل جس کا اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے اگر وہ عمل کریں تو صرف نیک عمل کرنے سے وہ عمل لازمی نہیں کہ اللہ کے ہاں قبول ہو جائے. اللہ کے ہاں کسی بھی عمل کے قبول ہونے کی تین بنیادی شرطیں ہیں. اگر وہ تین شرطیں پائی جائیں گی تو وہ عمل قابل قبول ہوگا, اگر وہ تین شرطیں نہیں پائی جائیں گی تو وہ عمل قابل قبول نہیں ہو سکتا. سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ نیک عمل کر کے اللہ کی رضا حاصل کرنے والا شخص وہ موحد ہو, توحید پر, اللہ کی توحید الوہیت پر اس کا ایمان پورا ہو. اگر ایک شخص موحد نہیں ہے, اگر ایک شخص اللہ رب العالمین کے ساتھ اوروں کو شریک بناتا ہے تو پھر ایسا شخص جتنے مرضی نیک اعمال کر لے تو اس شخص کے نیک اعمال کا اللہ کے ہاں کوئی فائدہ نہیں ہے, اس شخص کے نیک اعمال اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اِنَّهُ مَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ, جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنائے تو اللہ رب العالمین نے ایسے شخص پر جنت کو حرام کر دیا. تو نیک عمل کا کوئی فائدہ اگر ہونا ہے انسان کو تو وہ آخرت میں جنت ملنے کی صورت میں ہونا ہے. تو شرک کے ساتھ جنت انسان پہ حرام ہو جاتی ہے. ایک انسان منہ سے, کچھ لوگ ہیں وہ, ان کو ایمان کا دعویٰ بھی نہیں ہے, جس کو ایمان کا دعویٰ نہیں ہے وہ مشرک ہے. ظاہراً وہ جتنے مرضی نیک عمل کر لے اس کا نیک عمل قابل قبول نہیں ہے, لیکن وہ لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں, لیکن اگر اس کے ساتھ ساتھ شرک موجود ہے, شرک سے اپنے آپ کو بچانا ہے. شرک کے ساتھ کوئی عمل, نیک عمل قابل قبول نہیں ہوتا. دوسری بنیادی شرط کسی نیک عمل کے قبول ہونے کی کہ وہ عمل صرف اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے کیا جائے, اس عمل کے اندر اخلاص ہو. اگر عمل کے اندر اخلاص نہیں ہوگا تو وہ پھر عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا. اگر اخلاص ہوگا, اگر صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہ عمل ہوگا, لوگوں کو دکھاوا مقصود نہیں ہے, ریاکاری مقصود نہیں ہے, دنیاوی مفادات مقصود نہیں ہے, تب ہی وہ عمل قابل قبول ہے. لیکن اگر ایک بندہ بہت بڑا نیک عمل کرے لیکن دنیاوی مفادات, ایک انسان چاہتا ہے لوگوں کی رضا چاہتا ہے, لوگوں کی نظروں میں اپنی شہرت چاہتا ہے, تو ایسا عمل چاہے کتنا ہی نیک عمل کیوں نہ ہو, جہادی کیوں نہ ہو, تو وہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری ترکتہ وشرک, جو بندہ عمل کرے کوئی بھی نیک عمل اور وہ اس عمل میں میرے ساتھ کسی کو شریک کر لے, کیا مطلب, یعنی اس عمل سے وہ کچھ اور لوگوں کا بھی, کچھ اور لوگوں کو راضی کرنا چاہے, کچھ اور لوگوں کی نظروں میں اپنا مقام بنانا چاہے, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں ایسے شخص کو بھی چھوڑ دیتا ہوں, اس کے اس عمل کو بھی چھوڑ دیتا ہوں جو میرے لیے ہے ہی نہیں, وہ لوگوں کے لیے ہے. اللہ قیامت کے دن فرمائیں گے کہ اپنے اس عمل کا اجر, اس عمل کا بدلہ جن لوگوں کے لیے کیا ہے انہی سے ہی اس کا اجر لے لو, انہی سے ہی اس کا بدلہ لے لو, تمہارے لیے میرے پاس کچھ نہیں ہے. جو آیت کریمہ میں نے شروع میں تلاوت کی ہے اس میں بھی اللہ رب العالمین نے اسی بات کو واضح فرمایا ہے, فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, جو بندہ اللہ سے ملاقات کی امید رکھتا ہے قیامت کے دن, اللہ کے ہاں کامیاب ہونا چاہتا ہے, جنت کا حصول چاہتا ہے, تو فلیعمل عملا صالحا, اسے نیک عمل کرنے چاہیے, ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے, رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. اس میں دونوں شرطیں جو میں نے ذکر کی ہیں وہ آ جاتی ہیں, کہ ایک بندہ شرک نہ کرے, موحد ہو, یہ بھی اس میں آ جاتا ہے, اور جو عمل کرے اس عمل میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے, وہ عمل خالص اللہ کی رضا کے لیے ہو, اخلاص کے ساتھ وہ عمل ہو, تو پھر وہ عمل اسے آخرت میں فائدہ دے گا, جنت میں لے جانے کا باعث بنے گا.
अगर ऐसा नहीं है तो फिर उसे उस अमल का फ़ायदा नहीं। और तीसरी बुनियादी शर्त किसी नेक अमल के कबूल की वो है कि वो अमल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक हो, आपकी सुन्नत के मुताबिक हो। एक शख्स नेक अमल करे वो मुशरिक भी नहीं है, मुवाहिद है पक्का, उस अमल के अंदर इखलास भी मौजूद है पूरी तरह, वो अल्लाह को राज़ी करने के लिए कर रहा है, कोई दुनियावी मफाद नहीं है, कोई लोगों को दिखाना मकसूद नहीं है, रियाकारी नहीं है, लेकिन वो अमल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक नहीं है तो वो अमल भी अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बतौर दीन किया नहीं, सहाबा किराम ने उसे बतौर दीन उस पर अमल किया नहीं, तो वो अमल नेक कैसे हो सकता है, चाहे देखने में कितना ही नेक क्यों ना हो। मन आमिल अमलन लैस अलैहि अमरुना फहुवा रद्द, जो बंदा ऐसा अमल करे कि जिस पर हमारा हुक्म नहीं है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो किया नहीं है, सहाबा किराम ने आपसे सीखा नहीं है, आगे उम्मत तक पहुंचाया नहीं है, तो वो अमल नेक कैसे हो सकता है, वो अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल कैसे हो सकता है। तो बहरहाल मेरा आज का मौजू इखलास है कि इखलास के बग़ैर कोई अमल काबिल कबूल नहीं है। इखलास क्या चीज़ है? इखलास का मतलब होता है कि एक चीज़ को मिलावट से पाक कर देना, खालिस कर देना। हम कोई भी चीज़ लेते हैं, हम कहते हैं वो चीज़ मिलावट से पाक होनी चाहिए, कोई दूध लें, कोई और चीज़ लें, हम कहते हैं उसके अंदर मिलावट नहीं होनी चाहिए, खालिस दूध होना चाहिए, खालिस शय होनी चाहिए। तो जब हम कोई खालिस शय चाहते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन खालिस शय क्यों नहीं चाहेंगे, वो मिलावट वाली शय क्यों लेंगे? जब हमें वो पसंद नहीं है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तो इससे बिल्कुल ही बरी है। इमाम इब्न रजब रहिमहुल्लाह फरमाते हैं इखलास क्या है, वो फरमाते हैं इखलास ये है कि जब बंदा कोई अमल करे उसे यकीन हो कि अल्लाह उसे देख रहा है, उसे यकीन हो कि मैं जो काम कर रहा हूँ अल्लाह को पता है मैं क्या कर रहा हूँ, वो समझे कि अल्लाह मेरे करीब है, इसी का नाम इखलास है। क्योंकि अगर ये चीज़ होगी तो फिर इंसान नेक अमाल करेगा, और ये चीज़ होगी तो इंसान बुरे अमाल से अपने आप को बचाएगा। वो सिर्फ़ एक अल्लाह रब्बुल आलमीन को राज़ी करने के लिए वो नेक काम करेगा। मशहूर इमाम है अबू उस्मान सईद निसापुरी, वो फरमाते हैं कि इखलास किसे कहते हैं, किसी अमल के अंदर इखलास कब होता है? वो कहते हैं किसी अमल के अंदर इखलास तब होता है जब चार चीज़ें उस अमल के अंदर पाई जाएं तो समझ लें कि उस अमल के अंदर इखलास मौजूद है। वो चार चीज़ें क्या हैं? वो कहते हैं कि एक बंदा कोई काम करे तो उसका मकसूद अल्लाह की रज़ा हासिल करना हो, अल्लाह की नाराज़गी से बचना हो, अगर ये चीज़ पाई जाए तो ये पहली अलामत है कि उस बंदे ने ये काम अल्लाह को राज़ी करने के लिए किया है, अल्लाह की रज़ा चाहता है, अल्लाह की नाराज़गी से, अल्लाह की सज़ा से अपने आप को बचाना चाहता है। वो कहते हैं कि दूसरी अलामत इखलास की ये है कि जब बंदा कोई नेक अमल करे तो वो ये समझे कि ये नेक अमल इसका क्रेडिट अपने आप को ना दे, वो कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का मुझ पर एहसान है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे इस अमल की तौफीक दी है, अगर मुझे अल्लाह ने इस अमल की तौफीक ना दी होती तो मैं ये नेक अमल ना कर सकता। अगर ये चीज़ इंसान के अंदर पैदा हो जाए तो इंसान के दिल से तकब्बुर गुरूर निकल जाता है, और अगर ये चीज़ इंसान के अंदर हो तो इंसान के अंदर नेक अमल करने से गुरूर पैदा हो जाता है, मैं बड़ा नेक हूँ, ये काम मैंने किया है, आपने नहीं किया ये काम, अगर आपसे अल्लाह ने करवाया है आप ये समझते हैं तो समझिए नेक अमल है, इखलास है इसके अंदर। और अगर आप समझें कि ये अमल मैंने किया है, ये नमाज़ मैंने पढ़ी है, जुमे के लिए मैं हाज़िर हुआ हूँ, तो समझिए ये तो गुरूर है, ये तो फिर मैं है, ये इखलास नहीं है फिर इसके अंदर। तीसरी चीज़ वो फरमाते हैं कि अगर अमल के अंदर नरमी और ठहराव आ जाए, जल्दबाजी ना हो, तो समझिए कि अल्लाह की रज़ा के लिए है, इखलास है उसमें। अगर आप जल्दी जल्दी ये काम कर रहे हैं, इतना जल्दी जल्दी कर रहे हैं, वो काम सही हो ही नहीं रहा, आप अपनी तरफ से अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, अपनी तरफ से अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं। कुछ लोग हैं बड़ा अहतमाम करते हैं नमाज का, लेकिन नमाज ऐसे पढ़ रहे हैं कि ना रुकू का पता लग रहा है, ना सजदे का पता लग रहा है, ना खौमे का पता लग रहा है, ना सजदों के दरमियान बैठने का पता लग रहा है,
تو یہ پھر سمجھ لیجئے کہ پھر آپ اللہ کے لیے نماز نہیں پڑھ رہے، اخلاص نہیں ہے. پھر اخلاص تب ہوگا جب عمل کے اندر نرمی ہوگی اور ٹھہراؤ ہوگا. امام ابو عثمان نیساپوری کا قول آپ کے سامنے بیان فرما رہا ہوں، وہ کہتے ہیں تیسری چیز جس سے اخلاص کا پتہ لگے وہ ہے کہ عمل کے اندر نرمی اور ٹھہراؤ آ جائے، اجلت نہ ہو اس عمل کے اندر، کیونکہ اجلت تو شیطان کی طرف سے ہوتی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پہ نماز کے بارے میں آپ نے فرمایا جو نماز لیٹ لیٹ کر کے پڑھتا ہے اور پھر اسے جلدی جلدی پڑھتا ہے، ٹھونگے مارتا ہے، فرمایا یہ تو منافق کی نماز ہے، یہ مومن کی نماز نہیں ہے. اور منافق آپ کو پتہ ہے وہ تو کام ریاکاری کے لیے کرتا ہے، وہ اللہ کے لیے تو کرتا ہی نہیں. اگر اللہ کے لیے کرے تو اللہ رب العالمین تو ٹھہراؤ کو پسند کرتے ہیں. جس چیز کے اندر نرمی آ جائے، حدیث مبارکہ ہے ما جعل الرفق فی شیء الا زانہ، جس چیز کے اندر نرمی، ٹھہراؤ، وقار آ جائے وہ عمل مزین ہو جاتا ہے، اچھا ہو جاتا ہے. اور جس چیز کے اندر یہ نرمی وقار نکل جائے وہ عمل برا ہو جاتا ہے، وہ چاہے دیکھنے میں کتنا ہی نیک عمل کیوں نہ ہو، اخلاص گویا کہ آپ سمجھیے ختم ہو جاتا ہے. چوتھی چیز فرماتے ہیں کہ اخلاص کی چوتھی علامت کیا ہے، کہ جب انسان عمل کر لے تو پھر عمل کرنے کے بعد وہ خوش اور مطمئن نہ ہو جائے کہ میں نے بڑا عمل کر لیا ہے، پھر اسے یہ ڈر لگ جائے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ میرا عمل قبول نہ ہو، پھر وہ اسی کی تگ و دو میں لگا رہے، اللہ سے دعا کرتا رہے کہ اے اللہ یہ عمل چھوٹا ہے یا بڑا ہے، مجھ سے اس کو قبول فرما لے. اگر وہ عمل کرنے کے بعد اس کے دل میں دھڑکا لگا ہوا ہے کہ پتہ نہیں قبول ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، تو یہ اخلاص کی علامت ہے. اگر ایک انسان عمل کرتا ہے اور عمل کر کے غرور میں مبتلا ہے تو کبھی بھی وہ اس کے دل میں ڈر نہیں ہوگا، وہ عمل کر کے بڑا احسان سمجھے گا اپنا، لیکن اسے کیا پتا اللہ نے اس کا یہ عمل قبول بھی کیا ہے کہ نہیں کیا. کیونکہ اللہ تو قبول کرتے ہیں، انما یتقبل اللہ من المتقین، عمل کر لینا کافی نہیں ہے، عمل قبول ہوا ہے کہ نہیں ہوا اصل چیز یہ ہے. سیدنا آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں نے قربانی کی، ایک ہی قبول ہو گئی، ایک ہی نہیں ہوئی، جیسے اس نے نہیں کی. تو یہ چیزیں ہوں گی تو گویا کہ عمل، اس کے اندر اخلاص موجود ہوگا. اخلاص کی اہمیت کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاص پر کیوں زور دیا ہے اور اس کی کیا اہمیت ہے اسلام میں؟ تو آپ سمجھیے کہ اخلاص کی اہمیت عمل کے اندر ایسے ہے جیسے جسم کے اندر روح کی اہمیت ہے. اگر جسم سے روح کو نکال لیں تو جسم نہیں ہے، وہ ایک مردہ، ایک لاش ہے، اس کے اندر زندگی نہیں ہے. اسی طرح اگر آپ عمل کے اندر سے اخلاص نکال لیں تو وہ عمل نہیں رہ جاتا، چاہے وہ دیکھنے میں کتنا ہی نیک عمل کیوں نہ ہو. جب تک عمل کے اندر اخلاص نہیں ہوگا تب تک اس عمل کی کوئی حیثیت نہیں ہے. جو اخلاص ہے یہ دل کا عمل ہے، یاد رکھیے. جب کسی عمل کے اندر اخلاص پیدا ہوتا ہے، جو دل کا عمل ہے، تو پھر اللہ رب العالمین کے ہاں وہ عمل قبولیت پاتا ہے. اخلاص نہ ہو تو وہ عمل مقبول نہیں ہوتا. ایک عمل کے ظاہر کو اللہ رب العالمین نہیں دیکھتے، اللہ اس عمل کے اندر اخلاص کو دیکھتے ہیں کہ ایک انسان نے وہ عمل کس نیت، کس ارادے سے کیا ہے. اللہ رب العالمین نہ ہماری ظاہری شکلیں دیکھتے ہیں نہ ہمارے عمل کے ظاہر کو دیکھتے ہیں، اللہ رب العالمین تو ہمارے باطن کو دیکھتے ہیں، ہمارے دل کو دیکھتے ہیں اور عمل کے اندر اخلاص کو دیکھتے ہیں. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے صحیح حدیث مبارکہ میں، آپ نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صورکم واموالکم، اللہ تمہاری صورتیں اور تمہارے مال نہیں دیکھتے، ولیکن ينظر الى قلوبکم واعمالکم، اللہ تمہارے دل اور تمہارے اعمال دیکھتے ہیں. دل کا کیوں فرمایا؟ کیونکہ اخلاص کا تعلق دل کے ساتھ. اگر اخلاص ہے تو آپ سمجھیے کہ کسی کے اندر دین موجود ہے. اگر ایک شخص کے اندر اخلاص ہی نہیں ہے تو آپ سمجھیے اس شخص کے اندر دین ہی نہیں ہے. گویا کہ اخلاص اور دین لازم و ملزوم ہے. اللہ رب العالمین نے اہل کتاب کے حوالے سے فرمایا، یعنی یہ اخلاص کی اہمیت صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے نہیں ہے، یہ ہمیشہ سے تمام ادیان کے اندر اخلاص کی بہت زیادہ اہمیت تھی. سورۃ البینہ میں اللہ رب العالمین پرانی قوموں کے حوالے سے، اہل کتاب کے حوالے سے فرماتے ہیں،
وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, کہ انہیں نہیں حکم دیا گیا تھا مگر کہ وہ اللہ کی عبادت کریں, مخلصین له الدین, اللہ کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے, حنفاء, صرف ایک اللہ کے ساتھ یکطرفہ ہو کر, وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ, اور وہ نماز قائم کریں اور وہ زکاة ادا کریں, وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ, یہ مضبوط دین ہے, یہ ایک مضبوط قوم کا دین ہوتا ہے. گویا کہ دین کی بنیادی شرائط کیا ہیں, پانچ چیزیں اگر کسی شخص کے اندر ہیں آپ سمجھیے اس کے اندر دین ہے, اگر پانچ چیزیں نہیں ہیں تو پھر دین بھی نہیں. پہلی چیز کیا ہے, وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, اللہ کی عبادت ہو, اس عبادت کے اندر اخلاص ہو, مخلصين له الدين, حنیفیت ہو, ایک اللہ کے ساتھ تعلق ہو, کسی اور کے لیے نہ ہو, جس طرح سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا طرز عمل ہے, ابراہیم حنیفہ قرآن میں جہاں بھی آتا ہے. تو چوتھی چیز نماز کا قیام, اور پانچویں چیز زکاة ادا کرنا. یہ پانچ چیزیں ہوں گی تو فرمایا وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ, یہ مضبوط قوم کا دین ہوتا ہے, یہ ایک مضبوط جماعت کا, ایک اچھی جماعت کا دین یہ ہوتا ہے. گویا کہ یہ پانچ چیزیں نہیں ہیں تو دین بھی نہیں ہے, اخلاص اس کے اندر موجود ہے, اگر اخلاص نہیں ہے تو دین بھی نہیں ہے. اللہ کو اگر کوئی دین قبول ہے تو وہ خالص دین قبول ہے. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں الَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصُ, خبردار اللہ کے لیے تو خالص دین ہے, خالص عبادت ہے. اگر اس دین کے اندر, اس عبادت کے اندر کسی اور کی شرکت ہو جائے تو پھر وہ عبادت ہی نہیں رہتی, پھر وہ دین ہی نہیں رہتا. خالص دین ہوگا تو وہ اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگا. صحیح حدیث ہے, سنن نسائی کی, علامہ البانی نے اسے صحیح قرار دیا ہے. سیدنا ابو امامہ باہلی مشہور صحابی ہیں, وہ بیان کرتے ہیں ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور سوال کیا ارائیت رجلا غزا یلتمس الاجر والذکر ما له, اس شخص کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک شخص جہاد کرتا ہے اللہ کے راستے میں, اب جہاد سے جو اس کی نیت ہے وہ اجر کی بھی ہے اور شہرت کی بھی ہے, وہ اللہ کے ہاں اجر بھی چاہتا ہے, اللہ کے لیے بھی یہ جہاد ہے, لیکن ساتھ ساتھ اس کی نیت میں شہرت بھی ہے, ذکر, لوگ میرا تذکرہ کریں, لوگ مجھے بہادر کہیں, اللہ کی رضا بھی ہے, یعنی اللہ کی رضا نہیں ہے. یلتمس الاجر والذکر, وہ اجر بھی چاہتا ہے اور تذکرہ بھی چاہتا ہے. ما لہ, اس کے لیے کیا اجر ہے اس عمل کا, کون سا عمل ہے, جہاد کا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا شیء لہ, اس کے لیے کچھ نہیں ہے, اس کا یہ عمل رائے گاں ہے. فاعادہ ثلاث مرات, وہ بڑا حیران ہوا, اس نے تین دفعہ اپنے سوال کو دہرایا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں دفعہ فرمایا لا شیء لہ, اس کے لیے کچھ نہیں ہے. پھر جب پھر آپ نے فرمایا ان اللہ لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا, اللہ اس عمل کو قبول ہی نہیں کرتے جو اللہ کے لیے خالص نہ ہو. اگر عمل اللہ کے لیے خالص ہوگا, صرف ایک اللہ کی رضا کے لیے ہوگا, دنیاوی نام و نمود نہیں ہوگی, چاہے اللہ کی رضا کی بھی امید ہو اور ساتھ دنیا کی شہرت بھی ہو, تب بھی وہ عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. اللہ کے ہاں ایک عمل قابل قبول صرف اور صرف تب ہے جب وہ ایک اللہ کی رضا کے لیے ہو, وابتغی بہ وجہ, اور اس سے صرف اللہ کی رضا مقصود ہو, ورنہ وہ عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں. ملاوٹ اللہ کو پسند نہیں ہے, اللہ کی رضا کے ساتھ ساتھ اگر شہرت کی ملاوٹ آ گئی تو وہ قابل قبول نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاص کا حکم دیا ہے, یہ انبیاء کا کام ہے کہ انبیاء اپنی عبادت میں خالص ہوتے ہیں, اور اللہ انبیاء کو حکم دیتے ہیں کہ آپ اپنی عبادت خالص کریں, اور جو حکم نبی کے لیے ہوتا ہے وہ حکم پوری امت کے لیے ہوتا ہے, الا یہ کہ کہیں ثبوت آ جائے, دلیل آ جائے کہ یہ نبی کا خاصہ ہے. تو قرآن کریم میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ اعلان کر دیں قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا لہ الدین, آپ اعلان کر دیجئے کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی اس طرح عبادت کروں
کہ اللہ کے لیے عبادت کو خالص کر کے اللہ کی عبادت کروں. اگر میں بھی میں نبی بھی عبادت کے اندر اخلاص ختم کر لوں تو میرا عمل بھی اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا. قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا لہ دینی, ایک اور آیت کریمہ ہے سورہ زمر کے اندر ہی یہ دونوں آیتیں ہیں. کہہ دیجئے مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں, مخلصا لہ دینی, اللہ کے لیے اپنے دین کو خالص کر کے اللہ کی عبادت کروں. یہ نبی کا حکم ہے, جو حکم نبی کو ہے وہ آپ کے واسطے سے پوری امت کو ہے. یہ دنیا اور دنیا کے اندر ہر چیز منحوس ہے, ہر چیز قابل لعنت ہے, سوائے اس عمل کے جس عمل کے اندر اخلاص ہو. جو نیک عمل نہیں ہے وہ بھی منحوس, وہ عمل کرنے والا بھی منحوس, یہ دنیا بھی منحوس قابل لعنت. اور اگر ایک عمل ظاہراً کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو, اگر اس عمل کے اندر اخلاص نہیں ہے وہ عمل بھی منحوس, وہ عمل بھی قابل لعنت ہے اللہ کے ہاں. صحیح حدیث مبارکہ میں سیدنا ابو الدرداء راوی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدنیا ملعونۃ, یہ دنیا قابل لعنت ہے, اس دنیا پر نحوست ہے. ملعون ما فیہا, اس دنیا کے اندر ہر چیز کے اندر نحوست ہے, ہر چیز قابل لعنت ہے. الا مبتغی بہ وجہ اللہ, سوائے اس عمل کے جس سے اللہ کی رضا مقصود ہو, صرف وہ عمل بابرکت ہے, اس کے اندر نحوست نہیں ہے. اس عمل کے کرنے والا بابرکت ہے, اس کے اندر نحوست نہیں ہے جو اللہ کی رضا کے لیے عمل کرے. جو عمل اللہ کی رضا کے لیے نہ ہو تو ایسا عمل چاہے وہ ظاہراً کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو وہ بھی قابل لعنت ہے باقی چیزوں کی طرح. صرف اور صرف خالص عمل, خالص نیک عمل, اس میں نحوست نہیں ہے اور اس کے کرنے والے میں نحوست نہیں ہے, باقی ہر چیز میں نحوست ہے. ولیعوذ باللہ. اخلاص کی اتنی زیادہ اہمیت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد یہ دعا کیا کرتے تھے, اور آپ نے امت کو یہ دعا سکھائی, ہمیں حکم دیا ہم بھی یہ دعا کریں. وہ کیا دعا ہے؟ ہر فرض نماز کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے. صحیح مسلم کی حدیث ہے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, لا حول ولا قوة الا باللہ, لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا ایہ, لہ النعمۃ ولہ الفضل ولہ الثناء الحسن, لا الہ الا اللہ مخلصین لہ الدین ولو کرہ الکافرون. لمبی دعا ہے, جو لوگ یہ دعا کرتے ہیں نماز کے بعد, یہ دعا پڑھتے ہیں تو انہیں یہ دعا یاد بھی ہے. اس دعا کا جو آخری حصہ ہے وہ ہمارے موضوع کے مطابق ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا پڑھتے تھے. ہم لوگوں نے اصل میں دعا کا طریقہ بنا لیا ہے کہ بس دعا ہوگی تو اکٹھی ہوگی, ہاتھ اٹھا کر ہوگی, اگر یہ نہیں ہے تو دعا ہی نہیں ہے. حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کا سلام پھیرنے سے پہلے بھی دعائیں کرتے تھے, نماز کا سلام پھیرنے کے بعد بھی دعائیں کرتے تھے, آپ بھی کرتے تھے, صحابہ کرام بھی کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمومی طرز عمل یہ نہیں ہے کہ آپ نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر سب صحابہ کرام اجتماعی دعا کرتے ہوں. سلام سے پہلے بھی دعائیں ہیں, سلام کے بعد بھی دعائیں ہیں, اور ان دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے. یہ ہے اصل سنت. ہم نے وہ چیزیں اپنا لی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے ثابت نہیں ہیں, اور ان کی وجہ سے ہم پہ اس کے برے اثرات کیا پڑے کہ ہم سنتوں سے محروم ہو گئے ہیں. اب میں کئی لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ نماز پڑھی ہے, نماز پڑھنے کے بعد انہوں نے دعا کرنی ہے, اور دعا سے مراد ان کی ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا ہے. اب وہ ہاتھ اٹھا کر کچھ پڑھیں یا نہ پڑھیں, انہوں نے ہاتھ اٹھانے ہیں, اور انہوں نے کچھ دعا کرنی ہے کہ نہیں کرنی, اس طرح بس انہوں نے ہاتھ پھیرا, اشارتاً چاہے پھیرا ہو, اور پھر وہ اٹھ گئے. اب ایک طریقہ کار بن گیا ہے کہ نماز کے بعد جب تک یہ نہیں ہوگا, جب تک یہ نہیں ہوگا تب تک ہم اٹھ نہیں سکتے, اور جب یہ ہو گیا بس اب ہم دعاؤں سے فارغ ہو گئے. ایک منٹ بھی نہیں گزرتا, آدھا منٹ نہیں گزرتا, لوگ نماز پڑھتے ہیں, یہ کرتے ہیں, اور اٹھ کھڑے ہوتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ بس نماز کے بعد دعائیں ختم ہو گئیں. یہ تو طریقہ کار نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. بہت دعائیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد کرتے تھے. اجتماعی دعا نہیں کرتے تھے, لیکن آپ انفرادی دعا کرتے تھے, صحابہ کرام بھی کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بھی سکھایا ہوا تھا, ان دعاؤں میں سے یہ دعا بھی ہے. وہ 20-25 دعاؤں میں سے ایک دعا یہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد کرتے تھے. تینوں قل بھی پڑھتے تھے,
سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر بھی 33-33 دفعہ پڑھتے تھے. اور بھی دعائیں ہیں جو احادیث مبارکہ میں موجود ہیں، ان سب دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے. جن میں سے ایک دعا صحیح مسلم میں یہ ہے، جو لمبی دعا میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس دعا کے آخر میں ہے کہ آپ فرمایا کرتے تھے لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، مخلصین لہ الدین، اللہ کے لیے عبادت کو خالص کرتے ہوئے بھی. میں یہ بات کا اقرار کر رہا ہوں، میں اللہ کی توحید کا اقرار کر رہا ہوں. اللہ کی توحید کا اقرار کرنا یہ ایک نیک عمل ہے، بہت بڑا نیک عمل ہے. میں یہ نیک عمل اللہ کے لیے عبادت کو خالص کرتے ہوئے کر رہا ہوں. ولو کریہ المشرکون، ولو کریہ الکافرون، اگرچہ کافر اس کو ناپسند کریں. تو یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعا ہے، نماز کے بعد پڑھنی چاہیے، ہر شخص کو پڑھنی چاہیے، اور جو ہے وہ ہمیں نیت کر کے یہ دعا پڑھنی چاہیے تاکہ ہمارے اندر بھی اخلاص پیدا ہو جائے. جو شخص اللہ کے لیے دین کو خالص کرتا ہے تو اللہ رب العالمین کی طرف سے قرآن کریم میں یہ گارنٹی ہے کہ وہ سچا مومن ہے، اور ایسا شخص نفاق سے بری ہے. اور جو بندہ، جس بندے کے عمل کے اندر اخلاص نہیں ہے، وہ بندہ مومن نہیں ہے، اس شخص کے اندر نفاق ہے. نفاق اور اخلاص آپ سمجھیے کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کے متضاد ہیں. اگر نفاق آ جائے گا تو اخلاص نکل جائے گا، ریاکاری آ جائے گی، اور اگر نفاق نکل گیا، ریاکاری نکل گئی، تو اخلاص آ گیا. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں منافقین کے حوالے سے فرمایا ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ منافق جہنم کے سب سے نچلے گھڑے میں ہوں گے قیامت کے دن. ولن تجد لهم نصيرا، آپ ان کے لیے کوئی مددگار نہیں پائیں گے. الا الذين تابوا واصلحوا واعتصموا بالله واخلصوا دينهم لله، سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کر لیں، جو اپنے اعمال کی اصلاح کر لیں. اگر پیچھے کوئی کمی کوتاہی ہوئی ہے، پیچھے اگر ریاکاری کی ہے، پیچھے اگر غلط اعمال کیے ہیں، توبہ کر لیں، اپنی اصلاح کر لیں. واعتصموا بالله، اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کر لیں. واخلصوا دینہم للہ، اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر لیں. فاولائک مع المؤمنین، تو ان لوگوں کا شمار آئندہ سے ایمان والوں کے ساتھ ہوگا، یہ مومن ہوں گے. اخلاص شرط ہے، توبہ، اصلاح، اللہ کے ساتھ مضبوط تعلق اور اخلاص، چار شرطیں اللہ نے بیان فرمائی ہیں. اگر یہ ہوں تو پھر یہ بندہ اللہ کے نزدیک ایمان والوں کے ساتھ ہوگا. فسوف یؤتی اللہ المؤمنین اجرا عظیما، پھر ایسے مومنین کو اللہ اجر عظیم عطا فرمائیں گے، پھر ایسے لوگ جہنم کے نچلے گھڑے میں نہیں ہوں گے. تو کوئی عمل بھی اخلاص کے بغیر قابل قبول نہیں. اگر ایک عمل میں اخلاص نہیں ہے، اللہ کی رضا نہیں ہے، وہ عمل کتنا ہی ظاہراً نیک کیوں نہ ہو، وہ عمل قابل قبول نہیں ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری کو اس حدیث سے شروع کیا ہے، اور اکثر علماء جب بھی کچھ پڑھاتے ہیں تو سب سے پہلے جو طالب علم کو کوئی چیز سکھاتے ہیں تو وہ یہی حدیث سکھاتے ہیں انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیت پر ہے. اگر نیت اچھی نہیں ہے، وہ عمل ظاہراً کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، تو وہ عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. سیدنا معن بن یزید، معن بن یزید مشہور صحابی ہیں، ان کے والد بھی صحابی ہیں، ان کے دادا بھی صحابی ہیں. یہ فرماتے ہیں کہ میں نے، میرے باپ نے، میرے دادا سب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت لی. یہ تینوں صحابی ہیں، صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے. حضرت معن بن یزید فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری منگنی بھی کروائی، میرا نکاح بھی کروایا. اچھا، کہتے ہیں ایک دفعہ میرا اور میرے باپ کا جھگڑا ہو گیا، اختلاف ہو گیا کسی مسئلے میں. میرے باپ نے مسجد میں جا کر ایک شخص کو صدقہ دیا کہ یہ آپ نے کسی غریب شخص کو صدقہ دینا ہے. میرے باپ یزید نے مسجد میں جا کر ایک شخص کو کچھ دینار دے دیے، اس کو وکیل بنایا کہ میں تمہیں یہ دینار دے رہا ہوں، تم نے کسی غریب، کسی مسکین کو یہ دینار میری طرف سے دینے ہیں، میں یہ صدقہ کرنا چاہتا ہوں. حضرت مان کہتے ہیں میں مسجد گیا، میری اس شخص سے بات ہوئی تو میں نے اس شخص سے وہ دینار لے لیے. اب جب وہ گھر میں آئے اور باپ کو پتہ لگا کہ جو دینار میں نے صدقہ کرنے کے لیے مسجد میں ایک شخص کو دیے تھے، وہ دینار تو حضرت مان نے لے لیے ہیں، تو وہ ان سے لڑنے لگے کہ میں نے تمہارے لیے تو نہیں دیے تھے، اگر تمہارے لیے دینے ہوتے تو میں تمہیں گھر میں ہی دے دیتا، میں تو صدقہ کرنا چاہتا تھا. اختلاف ہو گیا دونوں میں، آپس میں، معن میں اور یزید میں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ معاملہ پیش ہوا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ
لَكَ مَا نَوَيْتَ يَا يَزِيد، اے یزید تو نے اللہ کی رضا کے لیے صدقہ کیا تھا، تجھے اللہ کی رضا کے لیے جو تو نے عمل کیا تجھے اس کا اجر مل گیا. وَلَكَ مَا أَخَذْتَ يَا مَعَن، اور اے معن جو تو نے لے لیا وہ تیرے لیے بھی ٹھیک ہے. تیرے باپ کو صدقے کا ثواب بھی مل گیا اور معن جو تو نے لے لیا وہ بھی ٹھیک ہے، کیونکہ تجھے ضرورت تھی اس کی، تو تیرے باپ کو صدقے کا اجر کیونکہ اس کی نیت صدقے کی تھی، اور تیرے لیے بھی یہ ٹھیک ہے. تو گویا کہ ہر عمل کے پیچھے انسان کی نیت ہوتی ہے. اگر انسان کی نیت اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہے تو پھر وہ اللہ کے ہاں قابل قبول ہوتا ہے وہ عمل، اور اگر انسان کی نیت شہرت، نام و نمود یا کوئی اور ہے تو وہ عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوتا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اعمال کے اندر اخلاص پیدا کر دے، اللہ تعالی ہمیں اخلاص کی دولت سے مالا مال فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. آپ کو پتہ ہے کہ اس امت میں سب سے زیادہ فضیلت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ہے، اور ان کی فضیلت کی بنیادی وجہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اخلاص کی تربیت کی تھی، ان کے اندر اس تربیت کی وجہ سے، اللہ کے رحمت کی وجہ سے اتنا اخلاص آ گیا تھا کہ اس اخلاص کی وجہ سے ان کا چھوٹا سا عمل ایک مٹھ کے برابر اگر وہ خرچ کرتے، اور اگر بعد والا کوئی شخص جبل احد کے برابر سونا خرچ کر لیتا تو وہ ان کا عمل ایک مد کے برابر جو ہے وہ خرچ کرنا وہ سونے کے پہاڑ سے زیادہ افضل ہو جاتا تھا. اور اس کی بنیادی وجہ اخلاص، ان کی نمازیں، ان کے اعمال، ان کے دور رس اثرات ہیں، وجہ ان کے اعمال کے پیچھے اخلاص. اگر ہمارے اندر اخلاص پیدا ہو جائے تو پھر ہم بھی اس کے اثرات دیکھیں. اخلاص کی علامات کیا ہیں؟ اخلاص کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ جب کوئی بندہ نیک عمل کرتا ہے تو نیک عمل کرنے کے بعد اسے اس بات کی کوئی کوشش نہیں ہوتی، اس کا انتظار نہیں ہوتا کہ اگلا بندہ میری تعریف بھی کرتا ہے کہ نہیں کرتا. اگر ایک بندہ نیک عمل کرنے کے بعد اس انتظار میں رہتا ہے کہ اگلا بندہ میری تعریف کرے تو آپ سمجھ دیجئے اس عمل کے اندر اخلاص نہیں ہے. کیونکہ اخلاص کا مطلب ہے ایک شخص نے وہ عمل اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے. اگر اللہ کی رضا کے لیے کیا تو اللہ کے ہاں اجر ملے گا، پھر دنیا میں ہم تعریف کے طلبگار کیوں ہیں؟ اور ہمارے اکثر اختلافات کی وجہ، ظاہراً ہم نیک عمل کر رہے ہیں کہ جی فلاں نے، میں نے اس سے اچھا سلوک کیا تھا، اس نے مجھے اچھا جواب بھی نہیں دیا. اکثر جو ہم قطع رحمی کرتے ہیں، میں فلاں سے اچھا سلوک کرتا ہوں، فلاں بندہ میرے ساتھ برا سلوک کرتا ہے. بھئی اگر آپ نے وہ عمل اللہ کی رضا کے لیے کیا تو اللہ سے اجر لیجئے گا، پھر اگر آپ نے اگلے بندے سے اجر لینا ہے تو اللہ کے لیے تو پھر نہیں ہے وہ، پھر آپ اس کا اجر پھر اسی بندے سے لیجئے گا، دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نیک لوگوں کی صفات میں کہ وہ لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں، مال انہیں خود چاہیے لیکن وہ لوگوں کو دیتے ہیں. انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، ہم تمہیں اللہ کی رضا کے لیے کھلا رہے ہیں. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، ہمیں تم سے کوئی بدلہ کوئی شکر نہیں چاہیے. تم ہماری تعریف کرو یا ہماری مذمت کرو، ہمارے لیے برابر ہے، ہم نے اجر اللہ سے لینا ہے. ایک شخص لوگوں کی اصلاح کے لیے بات کرتا ہے، اگلا بندہ غصے ہو جاتا ہے، تو یہ شخص اگلے بندے سے ناراض نہیں ہوتا کہ تم نے میرے عمل پر غصے کا اظہار کیوں کیا، میں آئندہ تمہیں دعوت نہیں دوں گا. اگر آپ یہ دعوت اللہ کی رضا کے لیے دے رہے ہیں تو اللہ سے اجر دیجئے. یہی نبیوں کا طریقہ کار ہے، یہی جو اللہ کے لیے دعوت دیتے ہیں ان کا طریقہ کار یہی ہوتا ہے، کیونکہ وہ عمل اللہ کے لیے ہوتا ہے، وہ لوگوں کی تعریف کے لیے نہیں ہوتا. جس عمل کے اندر اخلاص ہوتا ہے، یاد رکھیے کہ مخلص شخص ہمیشہ عمل کو چھپا کر کرنے کی کوشش کرے گا، کبھی وہ عمل کو ظاہر کرنے کی کوشش نہیں کرے گا. اور جو بندہ عمل کو ظاہر کرنے کی کوشش کریں تو سمجھیں اخلاص ختم ہو گیا عمل کے اندر. کیونکہ آپ چاہتے ہیں کہ عمل سب کے سامنے آئے اور سب لوگوں کو پتہ لگے میں کتنا سخی ہوں، میں کتنا نیک ہوں، اور آپ کی کوشش اگر یہ ہوگی کہ جتنا عمل یہ چھپ کر رہے تو اتنا بہتر ہے، تو آپ سمجھیے اس عمل کے اندر اخلاص ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، آپ نے فرمایا ان اللہ یحب العبد التقی الغنی الخفی، صحیح مسلم کی روایت.
اللہ اس بندے کو پسند کرتے ہیں جو متقی ہو، لوگوں کی تعریف سے بے نیاز ہو، الخفی چھپ چھپ کر رہنے والا ہو، لوگوں کے سامنے پیش پیش نہ ہوتا ہو، ہر عمل وہ چھپ چھپ کر کرنے کی کوشش کرے، صدقہ کرے، اس طرح صدقہ کرے کہ بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو کہ دائیں ہاتھ سے کیا صدقہ ہوا ہے، تو اس عمل کا اجر اللہ کے ہاں ایسے ملتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوتا ہے، جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ اخلاص کی علامت کیا ہے؟ کہ انسان کے قول و فعل میں تضاد نہیں ہوتا۔ اگر انسان کے اندر اخلاص نہ ہو، انسان کے قول و فعل میں تضاد ہوتا ہے۔ لوگوں کے سامنے بڑا نیک ہے، کبھی گھر والوں سے پوچھتے تو پتہ لگتا ہے کہ اس سے زیادہ جھگڑالو کوئی نہیں ہے۔ جس کا قول و فعل میں تضاد ہے تو سمجھیے اخلاص نہیں ہے۔ اخلاص کی علامت یہ ہے کہ قول و فعل میں تضاد نہیں ہوتا، منافقت نہیں ہوتی ایسے شخص کے اندر۔ اور اخلاص کی علامت جو میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں کہ انسان عمل کرنے کے بعد ڈرتا ہے کہ میرا عمل اللہ کے ہاں قابل قبول ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ وہ عمل کر کے غرور کا شکار نہیں ہوتا، تکبر کا شکار نہیں ہوتا، میں نے بڑا عمل کیا ہے، وہ عمل کر کے ڈرتا ہے کہ میرا عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوتا۔ اللہ تعالی ہمارے اعمال کے اندر خلوص پیدا فرما دے، اللہ تعالی ہمارے سب اعمال کو اپنی رضا کے لیے کر دے، اور یہ اللہ کی توفیق سے ہو سکتا ہے، اس میں ہماری اپنی کوشش ہم کر سکتے ہیں، لیکن اللہ کی طرف سے توفیق ہوگی تو یہ ہوگا، ورنہ یہ نہیں ہوگا۔ اور اللہ تعالی اگر ہم نے کوئی نیک اعمال اللہ کی رضا کے لیے کیے ہیں تو اللہ تعالیٰ وہ عمل قبول فرما لے۔ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم اعز الاسلام والمسلمین۔ اللہم انصر الاسلام والمسلمین۔ اللہم انصر المجاہدین فی سبیلک فی کل مکان۔ اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم۔ اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر قلوبنا من النفاق، واعمالنا من الرياء، واعمالنا من الرياء، واعمالنا من الرياء، والسنتنا من الكذب، والسنتنا من الكذب۔ یہ دعا کثرت کے ساتھ کریں، یہ دعا اسی ہمارے موضوع کے بارے میں۔ اللهم طهر قلوبنا من النفاق، واعمالنا من الرياء، والسنتنا من الكذب، واعيننا من الخيانه، فانك تعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور۔ اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين۔ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين برحمته۔